بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں اور انشاءاللہ آج کے سبق میں ہم نے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 109 سے آج کے سبق کا آغاز کرنا ہے ناظرین ورڈ ٹو ورڈ پڑھیں گے انشاءاللہ آپ کو ایک ایک کلمہ کر کے سکھائیں گے پھر حدر کی صورت میں آپ کو اس کی مشق کروائیں گے تو آئیے ناظرین آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ود کثیر من اہل الکتاب لو آئیے ناظرین ایک ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں آپ کو ود ود كثير كثير ود كثير من أهل ود كثير من أهل الكتاب كتاب ود كثير من أهل الكتاب لو ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا آئیے ایک ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں يردونكم من بعد يردونكم من بعد إيمانكم يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا كفارا حسدا من عند كفارا حسدا من عند ناظرین ملا کر یوں پڑھیں گے جیسا کہ آپ کو ابھی ہم نے پڑھ کر سنایا کفارا اور جب آپ یہاں وقف کریں وقف کر سکتے ہیں وقف جائز ہے وقف کی صورت میں کفارا یوں پڑھیں گے آئیے آگے چلتے ہیں أنفسهم من بعد أنفسهم من بعد ما تبين أن
أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق لهم الحق فاعفوا واصفحوا آئیے ناظرین ایک مرتبہ پھر دوبارہ حدر کی صورت میں آپ کو پڑھ کے سناتے ہیں. يَرُدُّونَكُمْ مِنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِنْ عِنْدِ أَنفُسِهِمْ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْحَقُّ فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن. آئیے ایک ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں. حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ. ناظرین ملا کر پڑھنے کی صورت میں ہا کے نیچے کھڑی زیر پڑھی جائے گی. اور جب آپ یہاں وقف کریں گے تو یہاں ساکن ہو جائے گی. ان اللہ ان اللہ علی كل شيء إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير. آئیے یہاں سے دوبارہ پڑھتے ہیں. حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير وأقيم الصلاة وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ زَكَاةَ
وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ مِنْ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ مِنْ آئیے ناظرین یہاں سے حدر کی صورت میں آپ کو دوبارہ مشق کرواتے ہیں حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ ناظرین یہاں آپ وقف کر سکتے ہیں وقف کی صورت میں ہاں ساکن ہو جائے گا اور جب آپ وصل کر کے یعنی ملا کر پڑھیں گے تو اس کے نیچے جو اعراب ہے کھڑا زیر کا وہ آپ پڑھیں گے بِأَمْرِهِ إِنَّ اللَّهَ اور جب آپ یہاں وقف کریں گے تو یوں کریں گے حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ ان اللہ علی کل شیء قدیر واقیموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ آئیے ایک ایک کلمہ کر کے پڑھتے ہیں خیر تجدوه خیر تجدوه عند اللہ وقف کی صورت میں اس طرح پڑھیں گے ملا کر پڑھنے کی صورت میں یہ زیر پڑھا جائے گا ناظرین خیر تجدوه عند اللہ ان اللہ بما تعملون بما تعملون بصیر ناظرین اگر آپ اسی طرح آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس اپ نمبر پر ہم سے ضرور رابطہ کریں ناظرین ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجئے ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے لائک بھی کیجئے اور کومنٹس بھی کیجئے جزاک اللہ خیرہ